السلام علیکم جی ناظرین، آپ ہمارا یوٹیوب اور فیس بک چینل دیکھ رہے ہیں، امار اے سی ایس آفیشیل۔ جی ناظرین، سابقہ روٹین کی طرح آج ہم پھر آپ کو آری والا غلہ منڈی کا وزٹ کرائیں گے اور آپ کو بتائیں گے آری والا غلہ منڈی میں کون کون سی اجناس آئی ہیں اور ان کے کیا ریٹ چل رہے ہیں۔ سب سے پہلے اگر تاریخ کی بات کریں، تاریخ آج 13 اگست 2024 دن منگل کا، تو سب سے پہلے ہم آج مکئی کے ریٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ تو مکئی کا ریٹ آج کافی اچھا دیکھنے کو نظر آ رہا ہے۔ اگر ریول کی بات کریں تو ریول بہت کم نظر آ رہی ہے مکئی کی۔ تو اگر ہم مکئی کے ریٹ کی بات کریں تو مکئی کا ریٹ آج 2400 سے شروع ہو کر 2500-3500 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں مکئی کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دان ایری 6 کے ریٹ کی بات کریں تو دان ایری 6 کی ریول کافی ماشاءاللہ بہتر ہے، کافی اچھی ہے اور ریٹ کافی ڈاؤن نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح اگر ہم ایری 6 دان کے ریٹ کی بات کریں تو دان کا ریٹ آج ایری 6 کا 1500-1600 روپے سے شروع ہو کر 2100-2150 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دان ایری فائن کی بات کریں تو دان ایری فائن آج 2100 سے لے کر 2400-2450 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں دان ایری فائن کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ تو اسی طرح اگر ہم دان 1509 کے ریٹ کی بات کریں تو 1509 دان کا ریٹ آج 2700 روپے سے شروع ہو کر 3100-3200 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں دان کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ یہ تھی آج غلہ منڈی آری والا میں دان کی صورتحال۔ تو اس کے ساتھ اگر ہم سرسوں کے ریٹ کی بات کریں تو سرسوں کا ریٹ 2100 سے لے کر 6300 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں سرسوں کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم تل کے ریٹ کی بات کریں تو تل کا ریٹ بھی کافی اچھا دیکھنے کو نظر آ رہا ہے۔ تل کا ریٹ 13000 روپے سے شروع ہو کر 13800-13900 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں تل کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اور لاسٹ میں اگر ہم مونگی کے ریٹ کی بات کریں، مونگی کا ریٹ آج 4500 روپے سے شروع ہو کر 6500 روپے تک آج غلہ منڈی آری والا میں مونگی کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آ رہا ہے۔ یہ تھی آج آری والا کی غلہ منڈی کی صورتحال اور اپ ڈیٹ جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنا خیال رکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔